بنا رحمة من الله منك لهم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سبحان الله. سونا رسول ساری کائنات کا رسول ہے. جڑے نبی اور جڑے امتا گزر گئے دا وی ایہو رسول ہے. ای ویلے انہیں پچھلے سارے دا وی ایہو سبحان قیامت کامن والے سبحان اللہ. ساری مخلوقات دا رسول یہ سونا رسول ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. سونا رسول پوری کائنات واسطے رحمت ہے. سبحان اللہ. جڑے ماحول دے وچ رحمت والا رسول آئے اللہ سی بھیجے. سبحان اللہ. اٹھاں اتنا کتاباں پڑھتے ہیں وہ اتنا جھیڑو کارے لوگ ہن لڑایا بڑایا اتنا ہن وہ سارے پچھلے دور کو دور جہالت آ جان تاریخ کو دیکھو تو پانی پلاون واسطے وینے ہیں اپنے گھوڑے کو. ایک قبیلہ جو گئے اپنے گھوڑے کو پانی پلاوا بے قبیلے تھوڑی تکھائی کی تھی ابھی میرا گھوڑا پہلے پانی ہوں اپنے گھوڑے کو پہلے پانی پلائے یہ گال تے ناراض کی گئے ہیں ایک بہن تے کئی سال کی گال تے جنگ تھی دی رہے گی کئی سال بعد آلے گھوڑے بھی پی گئے دے پانی قدری ترائے سکنڈ بعد بھی تھا لیکن یہ گالتے جھیڑا جو تجھے انہیں کچھ اچھاؤں کا دھا جھیڑے کو توری رکھا جو کئی سال لنگ گئن وہ جنگاں تھی نہ رہ گئن یہ گال رحمتے والا رسول جنہوں لے آئے قبلہ محمود علی رضا سے ہی کنوں گال سنیا سے سبحان اللہ فرمینے بیان کے ایک دفعہ رحمتے والا رسول بیٹھے مسجد وچ سامنے ایک صحابی داخل تھے مسجد وچ وہ میں ایک لاتی تھا رکھ دے بھائی لاتی تھا رکھ دے بھائی تھا ہی میں آئے مسجد وچ سونے رسول نے پوچھے اے آج کی میں بدہ ٹوٹ دا ہمیں ایک لاتی تھا بھائی تھا انہیں کسی ہو بارو سین اچھ کیڑا ہن مکوڑے انہیں کو مارن دی ہمت نہیں تھی سونا تمہارے نال آ کے جیسے بولے کائنا میں آیا تمہارے کنو پہلے میں اپنے نو دھیری زندہ دفن کی تھی ودا تو آدھے نال رلے ہیں تو ہون نیمت ہے جو کیڑی کو مارن دی اوک لگ دے رہی کیونکہ میں ادھر تے پیر رکھی رحمتے والے رسول نے ساری کائنات یہ رحمت کی دی لیکن اللہ صحیح نے کچھ لوگ ہی ہو جائیں پیجن جڑے سونے رسول واسطے رحمت قرآن مجید کو پڑھتے ہیں کہ سونا نماز کھڑا پڑھتے نماز ایک خیال تھے کہ میں ای قبلے دو رخ نہیں کریں گا بھئی اپنے جڑا میرے دادے ابراہیم بنایا میں اوپے منہ کر کے نماز ان قرآن مجید حضرت صرف خیال تھے دعا نہیں منگی درخواست نہیں کی تھی میں خیال تھے
اللہ سینی کو نماز دے وچ آیتاں بھیجن فلن ولینک قبلتن کردا جدے توارا دل آدا پہ اڈے ہنے ہنے گجے جڑے رسول دے دل لے چاہن والی ایہو جڑی گال اللہ سینی نہیں برداشت کرے نا جڑے ویلے دشمن نے آخی نے تو بیٹا تو ہے کو نا ساکو ایویں دسے کہ سونے کی طبیعت مغموم تھی یہ منہ جت ہے جنہیں دا خیال نہیں برداشت کرے گا انہیں دی موج کتنا برداشت کی موج دی حالت حسن حسین سرکار دی چھولیے چند بیٹھے اللہ سی نے سورت کوثر نازل کی دی انا آتے نا کل کوثر تہاڈے واسطے یہ رحمت نہیں سے بھیج رحمت والا رسول پوری کائنات واسطے رحمت ہے لیکن یہ ترائے کچھ لوگ آدم کوثر تو مراد بی بی پاک سے متعلق سبحان اللہ تو کو بیٹی دیتی سے سبحان اللہ انا آتینا کل کوثر اجا دن ای تو مراد یہ حسن حسین او جڑی اولاد واسطے پریشانی تھی یہ نہیں تھی سبحان اللہ تو کو یہ اولاد نہیں سے دیتی تو تواری یہ اپنے نسل کو سبحان اللہ اتنی اولاد ہوتی کوثر دا من ہے جڑی گنی ج نہ سکے سبحان اللہ سونا رسول پوری کائنات واسطے رحمت ہے لیکن کچھ لوگ رحمت والے رسول واسطے رحمت ہیں ایک تیسری گال ہے وہ گال میں اصل وہ سنا منی ہم ایک چھیڑ ہوئے سبحان اللہ جڑا رحمت والے رسول کو ملا کو نہیں سبحان سب بزرگ نے کسے سن دے ہیں درویش نہ گالیں سن دے ہیں فلانا درویش ویندا پیا تے رستے فلانا ٹکرے ان دے نال جو مہربانی کیتی اس تے اللہ سی اچ بڑی گال تو تے کو فقیری دے دے پہن درویشی دے دے پہن یا مقام دے دے پہن تو ولی بنا دی ذہن منے گا نہیں کہ سونے رسول کو بھی کچھ ہے ملی ہو سی وہ ایسے کرنی کے نہیں اٹھ چرین دے سونے رسول نال ملاقات نہیں تھی لوگ جڑے بلے حج پڑھنا نہ اپنے اوٹھ دے ذمہ لا دینا سارے دا خیال ہی ہوئے گل ہے حج پڑھنا نہیں آدا او دے ذمہ لئی میں نے اسا حج پڑھیوں تو سارے اوٹھ کرا او دے ٹھیک ہے تو اوٹھ کرے نال حج تھی نہ پئے او دے رو نہ آدا اس لیکن وہ دا ٹھیک ہے میں اوٹھ ٹھیک ہے میں اپنا ایمان دساں میرا دل ہی میں آتے سونا رسول پوری کائنات واسطے رحمت ہے لیکن اویس کرنی رسول واسطے رحمت ہے ذمہ لے سونے رسول نے حضرت عمر سے اور علی پاک انہیں دو ہستے کو آچھنے کے گلہ ہے کہ یہ جہاں بندہ جنہاں اویس ہو سی لبسی اوکھا یوں اوکھا لبسی جو لوگ تو گالا دے ہو سن تو سنگلے دے ہوتے ہو سن درویش دے ہو کچھ لوگ گالا دے سونے رسول لے کر بھائے تو ان کے ملا ہے سبحان اللہ
میرے واسطے دعا کروائے میرے واسطے دعا کروائے میری ساری امت واسطے رحمت والے رسول کچھ لوگ رحمت ہیں اور ایویں تھے یہ سنگتی انتظار کریں دے رہ گیا سبحان اللہ سبحان اللہ وہ اس کو بول سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دیر والے ون ملن تو ویس کرنی نے آکھے یار دا حال سنو یار ساج کٹھے رہ گئے میں انہوں نے گالی سنو حضرت عمر سنگھ حال وال سنائے سبحان اللہ اللہ سبحان اللہ لیکن وہ استاد نیاز گال سنے بھائی سبحان اللہ ایک بیا سنتیا حرم بن حیا وہ سارے گال سنی ودا کے سرکار نے دین میں لے عمر سائیں تے علی سائیں دے سبحان اللہ ایک ہی ہنیا سنتی ہو سی تے اٹھ چلے نا سبحان اللہ کو بلائے تے کہ میرے واسطے دعائیں کروائے میری امت ساری واسطے اے حرم بن حیان گولا ٹور بیٹھے کو میں گولا سبحان اللہ واسطے سونا رسول اپنے واسطے جے نے کو دعائی منگوے دے سبحان اللہ میں کو مل گیا سبحان اللہ ای ارادے دے نیت نال جو ٹوٹن تے اگو آ گئے کو نہر یا دریا پڑا سبحان اللہ تو وضو کرن بیٹھن نال ایک بندہ پہلے وضو کرے نا وضو کریں دی جہاں تے سر اتے چاہ تے ستے آکے سا السلام علیکم حرم بن حیان سبحان اللہ میں کہ سی وعلیکم سلام لیکن میں تو حق نہیں جانتا تو تو میں کیوں سنا انہیں فرمائے میری روح نے تیری روح کو سنان کی سبحان اللہ اور انہیں دی سنان دا جڑا سلسلہ ہے روحیں کو ہی سمجھا سی ورنہ تو ویس کرنی چھیڑو لگ سی بندے کو بندے کو لگ سی یہ سونے رسول واسطے راحت تھی سونے رسول خود فرمائے ان لکھنوں میرے واسطے دعائیں کروائے تو میری ساری امت واسطے دعائیں اب نے کمیز بھی دیتی رہے سبحان اللہ تو فاری رہے انہیں واسطے دلی میں آچا ہو سی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ نہیں گئی تھی ٹائم پہ تھی اللہ آزان آنے پیسی بس ٹھیک ہے گال پوری ٹھیک ہے اللہ یاد کرے